اسلام علیکم، میرا نام ہے رباب خان، میرا تعلق لاہور تو ہے، ایک رباب ہے سیل واسطے، یہ سائز 30 انچ ہے، یہ جی لکڑی استعمال ہوئی ہے وہ شتوت دی ہے، یہ ڈیزائن ہاف صدف ہے، اگر تسی پاکستان چو یہ خریداری کرنا چاہتے ہو تو یہ فری ڈلیوری کی سہولت موجود ہے، اگر باہر دے ملکوں منگوانا چاہتے ہو تو یہ سہولت بھی موجود ہے، اگر تسی دلچسپی رکھتے ہو تو نیچے دیتے گئے واٹس ایپ نمبر تے رابطہ کر سکتے ہو۔ تھینکس ٹو رباب فرام لاہور۔